बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिक न्यूज़ और गुड मॉर्निंग पब्लिक के साथ मैं हूं सहरीश सलीम। उम्मीद है आपका आज का दिन का आगाज़ भी अच्छा हुआ होगा। दिन का आगाज़ अच्छा हो तो बाकी का दिन जो है वो अच्छा गुजर जाता है। सबसे पहले रुक करते हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ का। हमारे को होस्ट वहाँ पे मौजूद हैं हरमीत सिंह। कैसे हरमीत आप? जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आपकी बात दुरुस्त है कि बात की जाए इस वक्त की सिचुएशन की तो ज़ाहिरी बात है कम वक्त है और अगर हम देखें जिस तरह एंगेजमेंट रखी है मुख्तलिफ़ सियासी जमातों ने सिर्फ एक जमात को हट के, सो हम देख रहे हैं कि हमें वहाँ पे सिर्फ इलेक्शन नज़र आते हैं लेकिन गली कूचों में फिर भी बहुत सारी ऐसी चिमगोइयाँ होती रहती हैं जिससे अंदाज़े लगाए जा रहे हैं कि शायद क्या होगा, नेक्स्ट क्या होगा, इलेक्शन के बाद क्या होगा। तो इसी तज़ब्ज़ुब का हम भी शिकार हैं सैरिश, लेकिन इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ सीनियर तजज़ियेकार नज़ीर लगारी साहब भी मौजूद हैं। तो क्या ख्याल है, उनसे भी गुफ्तगू कर लेते इस हवाले से? जी बिल्कुल। शो का बाकायदा आगाज़ करते हुए सबसे पहले रुख करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार। और सबसे पहले सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। इस वक्त सियासी गर्मा गर्मी जो है अरूज पर है, सारी सूरत हाल आपके सामने है। मुख्तलिफ दावे भी किए जाते हैं, इक़्तिदार की जंग जो भरपूर तरीके से लड़ी जा रही है, इस पर आपके क्या व्यूज़ है? पहली बात यह है कि इलेक्शन का माहौल नहीं बन पा रहा था। बिलाखिर जलसे हुए और पंजाब में जिनको समझा जा रहा था कि लाडला प्लस भी हैं और वो इक़्तिदार की तरफ बढ़ भी रहे हैं और उनको लाया भी जा रहा है और उनके लिए सहूलतें भी हैं, वो भी बाहर नहीं निकल रहे थे और वो बिल्कुल आखिर में जाकर कोई इलेक्शन से 2 हफ्ते पहले बाहर निकले हैं। उनकी रहनुमाई हुई है और उनका अब उनके जलसों का सिलसिला है, उनका मंशूर भी आ चुका है। तो अब ये देखते हैं कि आगे क्या होता है। इलेक्शन का माहौल बन गया है, पहले इलेक्शन का माहौल नहीं बन रहा था। ये सही कहा है हरमीत सिंह ने कि गली कूचों में और तरह की बातें हो रही हैं, लेकिन हरमीत हमारे मुल्क की एक ट्रेडिशन ये है कि हमारे मुल्क में कोई ऐसी सियासी इनकलाबी पार्टी मौजूद नहीं है जो जिस तरह की भी हो, चाहे खुमैनी जैसी हो या लेनिन जैसी हो या माओ ज़ेडुंग जैसी हो या हो ची मिन्ह जैसी हो, किसी भी इनकलाबी की तर्ज की पार्टी नहीं है जो मुल्क के अंदर इनकलाब ला सके। तो हमें इनकलाब की तवक्को रखना भी नहीं चाहिए, इसलिए कि पार्टियां जो हैं वो अगर ऑर्गेनाइज नहीं होती हैं तो ना इनकलाब की पेशकदमी कर सकती हैं ना उस तरह कुछ जा सकती हैं। तो कोई इनकलाब नहीं आ रहा है। नज़ीर लगारी साहब, एक और चीज़, इस वक्त जो आम खबरें हैं इस वक्त सोशल मीडिया पे और आम गली कूचों में, अगर आप नाई की दुकान में बैठते हैं तो वही एक ही टॉपिक है और टॉपिक यही है कि जिस तरीके से साइफर के मामले पर केस ना वकला को इजाज़त दी जा रही है, तहरीक इंसाफ के वकला को ये हक है, आईनी तौर पर ये हक बनता है, लेकिन वो सारी सिचुएशन जो हमारे सामने नजर आ रही है, जिस तेजी से इस ट्रायल को कंप्लीट करने की कोशिश की जा रही है और कहा जा रहा है कि बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है आज का, 48 घंटे या 24 घंटे बड़े इंपॉर्टेंट है। अगर कोई ऐसे फैसला आता है जिसके हवाले से गली कूचों में खबरें हैं तो क्या होगा सर? क्या हालात आपको फिर नजर आएंगे? नहीं, हालात अगर ये तस्वर किया जाए कि लोग इनकलाब के लिए सड़कों पर आ जाएंगे तो इसका मैं फिर अर्ज कर देता हूं कि ऐसा कोई माहौल नहीं है, ना ऑर्गेनाइज कोई पार्टी है इस मुल्क के अंदर। सिर्फ 2 सूरतें होती हैं, खुदा ना करे इस मुल्क के अंदर अगर इदारों की तकसीम होती है तो खतरा पैदा होता है, लेकिन पाकिस्तान में कोई भी इदारा तकसीम होने के लिए ना तैयार है और ना इस तरह की सूरत हाल है। मुझे मालूम है कि कुछ रैंक्स में ब्यूरोक्रेसी में भी इस तरह की चीजें मौजूद हैं कि लोगों के अंदर नाराजगी है, लेकिन उन तमाम चीजों को कवर किया जा चुका है, कवर कर लिया जाएगा। अब तो ऐसी सूरत हाल नहीं है कि रियासत के कुछ एलिमेंट्स जो हैं वो मिल जाएं अगर बलवाइयों के साथ, तब कोई तब्दीली की दूसरी तब्दीली की सूरत हो, इनकलाबी तब्दीली की सूरत हाल होती है। तो ऐसा लगारी साहब, यहाँ एक अहम सवाल है। आप अगर आप देखें, आप जैसे मंजे तजज़ियेकार जिसको हम फॉलो करते हैं, इस वक्त इंटरनेशनली जो तस्वीर और जो खबरें हमारे सामने आ रही हैं और ह्यूमन राइट्स इंटरनेशनल जो है जिस तरीके से वो सवालात उठा रहा है, मेरा सवाल सिंपल ये है कि सर हम देख रहे हैं कि अगर जो चीज़ें हमें नज़र आती है तो क्या आपको इलेक्शन के दिन क्या वही गम और गुस्सा जो नज़र कहीं आ रहा है, और आपने देखा 2 दिन पहले जिस तरीके से अवाम निकल आई, तो क्या आपको वो चीज़ें नज़र आएंगी? आप कुछ न कुछ ख्वाब जो जिन्होंने देखे हैं, जो लंदन से आए हुए हैं, जिन्होंने शेरवानी सिलवाई हुई है, तो वही ख्वाब पूरे ही होंगे सर?
نہیں، ایک تو یہ ہے کہ خواب تو شیروانی کے کس کے بنتے ہیں یہ ہمیں بالکل معلوم نہیں ہے کہ الیکشن کے دن کیا ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ منقسم قسم کا مینڈیٹ ہوگا اور اس کو بالکل پھر جہاز چلیں گے، پھر اور کام ہوں گے جس کے تحت جا کر حکومت بنے گی. ایسی تھالی میں سجا کر کسی کو پیش نہیں کیا جائے گا، ایسا نہیں ہو سکتا ہے اور نہ ایسے حالات ہیں. سر، اور آپ کو دوسری کیا بات لگتا ہے یہ کہ جو ترجیحات کا ذکر کیا جاتا ہے کہ حکومت بننے کے بعد ان ترجیحات پہ فوکس کیا جائے گا، تو کیا عوام کو اٹریکٹ کرنے کے لیے یہ کافی نہیں ہے؟ کیا ان کے پچھلے جو جتنے بھی ادوار گزرے ہیں بڑی جماعتوں کے، ان کی وجہ سے بھی عوام جو ہے وہ فیصلہ کرنے میں ان کو آسانی ہوگی؟ نہیں، وہ فیصلہ کرنے میں آسانی ہوگی اگر ان کے حالات، انہوں نے اتنا کچھ کیا ہوتا تو پاکستان میں ایک اور رومانس پیدا نہ ہوتا. وہ یہ لوگ سمجھتے نا کہ یار یہ کام کر رہے تھے، ان کو بیچاروں کو غلطی سے ہٹا دیا گیا تھا، اب دوسرے اب ان کو جو ہے دوبارہ ہم موقع دیتے ہیں. بات یہ نہیں ہے، انہوں نے کوئی ڈیلیور کیا تھا. یہ انٹرنیشنل ایجنڈا تھا کہ آپ کو جو ہے موٹر ویز بنانی ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ یہاں پر بنایا تھا، باقی ملکوں دنیا میں بھی ایسا ہو رہا تھا. جو چین کا پروگرام ہے پورے افریقہ میں، ایشیا میں، یورپ تک میں یہ چل رہا ہے اور بڑے بڑے پروجیکٹس چل رہے ہیں، وہ بھی اسی کا حصہ تھا. مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے کیا ڈیلیور کیا، ماسز کو کیا ملا، عام آدمی کو کیا ملا. عام آدمی کو جس کے پاس روٹی نہیں ہے، جس کے پاس بچوں کے لیے دودھ نہیں ہے، جس کے بچے اسکول نہیں جا سکتے، اس کو کیا ملا ہے. اور پھر آپ نے مختلف سیکٹرز میں کیا کیا، ہیلتھ سیکٹر میں کیا کیا، اور آپ نے جو ہے ایجوکیشن کے سیکٹر میں کیا کیا، سوشل سیکورٹی کے سیکٹر میں کیا کیا. تو ان میں سے تو جو جن کو شیروانی جن نے سلوائی ہے ان نے ایسا کچھ کیا تو نہیں ہے کہ جس کو ہم کہیں کہ جناب انہوں نے یہ. نذیر لغاری صاحب، ایک اور چیز اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو صاحب کو میں نے جتنا دیکھا ہے اور جتنی چیزیں میں نے کور کی ہے، بڑے ایکٹیولی انہوں نے سب سے زیادہ انگیج رکھا عوام کو، کیونکہ ایک پارٹی کو تو موقع نہیں دیا جا رہا. جو ایک پارٹی، دوسری پارٹی جو ہے وہ بعد میں منظر عام پر آئی، لیکن بلاول بھٹو اپنا رول پلے کرتے رہے. آپ کو کیا لگتا ہے، ایک طرف تو شہباز شریف پہلے لاہور کو اٹلی بنا رہے تھے، اب وہ کہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب کو میں منی لاہور بناؤں گا، لیکن ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے انگیجمنٹ بھی جنوبی پنجاب میں زیادہ ہے. تو کیا منی لاہور کے چکر میں آپ کو لگتا ہے کہ جنوبی پنجاب نکل سکتا ہے بلاول بھٹو کی گرفت سے؟ میرے خیال میں بہت مشکل ہے. اصل میں مینجمنٹ ہوتی تھی پہلے بھی، ہماری اسٹیبلشمنٹ کی مینجمنٹ ہوتی تھی کہ سرائکی بیلٹ کو ایک خاص انداز میں رکھا جائے. پہلے نواز شریف کے ساتھ رکھا گیا، پھر عمران خان کے پاس بھیجا گیا، پورے کے پورے پی ٹی آئی کو پی ٹی آئی میں شامل کیا گیا، سرائکی صوبہ محاذ بنایا گیا، اس کے حوالے کیا گیا، لیکن اس سے بھی وہ نتائج لوگوں کو نہیں ملے. اب لوگ جو ہیں اس بات کو بہت پھونک پھونک پر سوچ رہے ہیں. اگر یہ توقع کی جائے کہ سرائکی بیلٹ کے لوگ جو ہیں وہ آ کر ووٹ کریں گے اور وہ ان کے جو ہے ڈبے بھر دیں گے، تو مجھے نہیں لگ رہا ہے، ایسا کچھ نہیں ہو رہا ہے. اور وہ شاید اگر اس بار پیپلز پارٹی نے اگر کوئی سالڈ کام کیے تو اس کے ساتھ، یا سالڈ وعدہ کیا تو شاید اس کے ساتھ ووٹ دیں جائیں گے. بلاول تو آفر بھی کر چکے ہیں مناظرے کو، وہ کہتے ہیں میں چیلنج کرتا ہوں، آپ آئیں میرے سے بات کریں، اور وہ مثال جو دیتے ہیں وہ تھر کی مثال دیتے ہیں کہ جو ہم نے وہاں پہ کام کیا اب وہ آ کے دیکھیں. نہیں، انہوں نے کیا ہے تھر میں. ہمارے یہاں تو این جی اوز کی طرف سے خبریں چلا کرتی ہیں مٹھی کے اسپتال میں لاشیں پڑی ہوئی ہیں، یہ ہو گیا، لیکن وہاں کیا گل و گلزار بن گیا ہے، تھر میں کتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، تھر میں کیسے بڑے پروجیکٹس آئے ہیں، تھر میں جس طرح سے پانی پہنچا ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ پانی نہیں پہنچتا تھا، پانی پہنچا ہے. اور پھر یہ کہ سندھ کے ہر ضلع میں ایسے ہسپتال موجود ہیں کہ جہاں پر زیادہ سے زیادہ 1 سے 1.5 گھنٹے میں آدمی اگر خدا نہ خواستہ کہ دل کا مریض ہو تو اس کو پہنچایا جا سکتا ہے. یہاں ٹرانسپلانٹیشن لیور کی ہو رہی ہے، کڈنی کی ہو رہی ہے، اور اب ہارٹ کی طرف جا رہے ہیں کہ دل کی ٹرانسپلانٹیشن ہو. تو میرے خیال میں سندھ میں نذیر لغاری صاحب، جو آپ چیزیں گنوا رہے ہیں، جو چیزیں ہم نے اندرونی سندھ میں دیکھی ہے، اللہ معافی کرے، لیکن بہرحال آپ کراچی اور دیگر علاقوں کی بات کریں تو وہاں پہ چیزیں شاید ٹھیک ہوں. نذیر لغاری صاحب، ایک اور چیز، اس وقت جو سچویشن ہے، ایک طرف تو اچانک جو ملاقاتیں ہوئیں نواز شریف صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی، مریم نواز صاحبہ کی وہاں پہ، اور پھر وہ واپسی پہ گئے اور اچانک ہم نے دیکھا آصف علی زرداری دوبارہ ایکٹیو ہوئے، لاہور کی طرف وہ چل دیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا معاملات ہوئے ہوں گے؟ کیا مقبولیت کی بات اگر کی جائے تو اس وقت تو ہم نے کل پرسوں جو جلسہ دیکھا ہے، خالی کرسیوں سے بلاول بھٹو بھی تقریر کر چکے ہیں کیونکہ میں وہاں پہ موجود تھا. پھر شہباز شریف نے جو تقریر کی وہ بھی خالی کرسیوں سے، بڑی جوشیلی تقریر تھی پنڈی میں. لیاقت باغ کو بھرنے کے لیے صرف 5000 لوگ چاہیے سر، وہ بھی نہیں تھے. اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟
मैं समझता हूं कि लोगों की बहुत हद तक ये है कदम दिलचस्पी रही है, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि इलेक्शन जो है वो नहीं होगा या इलेक्शन में वोट नहीं पड़ेंगे। लोग जाएंगे और लोगों की इनकलाबी तरबियत नहीं है। फिर मैं अर्ज कर रहा हूं कि मुहिम जोई होगी और मुहिम जोई हो सकती है, फिर उसके बाद बहुत बड़ा सख्त किस्म का जो है उस मुहिम जी को कुचलने की कोशिश होगी और उसमें जो है नुकसान भी होगा। लेकिन ये नहीं है यहाँ इलेक्शन होगा, यहाँ पर इनकलाब नहीं आ रहा है, फिर ये सोच लें। और लोग जितना अपने आप को इसमें इन्वॉल्व करेंगे वही उनके हक में होगा। अगर वो इलेक्शन से बाहर रहेंगे, जो भी सियासी कुव्वतें इलेक्शन से बाहर रहेंगी, वो अपना कुछ पा नहीं सकेंगे, खोल सकेंगे। ठीक है, लोगों को अवेयर करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उनको एक्चुअली करना क्या है। बहुत कम दिन बाकी रह गए हैं, साल का पहला महीना जो वो ख़त्म हो गया है, इलेक्शन का महीना 2024 का जो है वो आया ही चाहता है। सर बहुत शुक्रिया, नज़ीर लगारी सीनियर तज्जियाकार मौजूद हैं। अभी वक्त हुआ ब्रेक का, हमीद वापस आते हैं ब्रेक के बाद। गुड मॉर्निंग पब्लिक, वेलकम बैक टू द शो। हमारे साथ हरमीत भी इस्लामाबाद स्टूडियो से मौजूद हैं। हरमीत, बात करेंगे आज हम जूते के इस्तेमाल के हवाले से। जूता वैसे तो पाँव में पहनने के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन आजकल लोगों ने इसके नए नए इस्तेमाल भी निकाले हैं, गुस्से में भी, प्यार में भी, किसी भी तरह से आप कह सैरिश, सकते अगर हैं। हम देखें अनफॉर्चुनेटली बहुत सारी चीज़ें जो आ रही हैं अच्छी नहीं हैं और ना होनी चाहिए। आप पॉलिटिक्स, अगर सियासतदान आते भी हैं तो अगर आपने कोई सियासी गुस्सा निकाला अपने वोट के जरिए निकाले, ना कि जूतों और पत्थर मारने की जो चीज़ें आ रही हैं। बिल्कुल आपने दुरुस्त बात की कि शौकत पराचा साहब सीनियर तज्जियाकार एंकर पर्सन है, हमारे साथ मौजूद है, तो उनसे गुफ्तगू कर लेते हैं। शौकत पराचा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया। सर, ये जो सिचुएशन है, जिस किस्म से जो हालात हम देख रहे हैं, खासकर लोग जाते हैं, सियासतदान, जब आप फैसलाबाद में हमने देखा मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमाओं के साथ जो है अभी शौकत पराचा साहब ने हमें ज्वाइन नहीं किया है। अभी हम बताते चले नाजरीन को कि जूते के वाक़यात एक्चुअली पेश कहाँ पे आ रहे हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म हो, साबिक सदर हो या मुख्तलिफ सियासी रहनुमा हो, जलसे जलूसों में सिक्योरिटी तो होती है, नो डाउट, थ्रेट्स तो बहुत तरह के होते हैं, लेकिन जूता फेंकने के हवाले से भी वाक़यात जो है हमारे सामने आते रहते हैं। और इसका जो आगाज़ हुआ था, वो सबसे पहले जूता लगने का जो था वो सदर बुश से हुआ था। उसके बाद पाकिस्तान में मुख्तलिफ वाक़यात पेश आते रहे। सदर आसिफ अली जरदारी मुल्क से बाहर थे, उन पर भी जूता फेंका गया था, लेकिन बाई चांस उनको नहीं लगा था। और देखा जाए तो साबिक वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, जो बानी चेयरमैन PTI हैं, उन पर भी जूता फेंका गया था, लेकिन खुशकिस्मती से वो भी बच गए थे। और अलीम खान को लगा था, और बजाय गुस्सा करने के वो इस पर मुस्कुराते रहे थे और कुछ रिएक्शन नहीं दिया था। कुछ दिन पहले की बात है, साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज हैं, उनकी रैली के दौरान भी उन पर जूता फेंका गया है। तो इस तरह के वाक़यात हरमीत पेश आते रहते हैं मुख्तलिफ जगहों पे। वैसे अगर हम देखें सर, जो प्रेसिडेंट बुश की आपने मिसाल दी, तो इसमें कोई शक नहीं कि वहाँ पे ख़ासकर अफ़गानिस्तान के हवाले से, और फिर हम देखें तो दीगर मशरक़ वस्ता के हवाले से गम और गुस्सा तो पाया जा रहा था। लेकिन यहाँ तक कि हमने देखा कि उन्हीं के मुल्क का बंदा और कोई बाहर से नहीं आया था, और उन्होंने जिस तरीके से वो अपने गुस्से का इजहार किया, फिर ये सूरत हाल पाकिस्तान में भी आगे बढ़ती रही और हमने ये देखा कि जूते के साथ साथ स्याही का भी इस्तेमाल होता रहा। लेकिन मैं वही बात करूंगा कि ये जो तरीकाकार है, आप बेशक आप एक जहां जिस मनसब पे वो लोग बैठे हुए हैं या जिस मनसब पर वो काम करें, या अगर आवाम में आते हैं, तो आपके पास एक तरीका है और वो है वोट का। जब आप इलेक्शन का दिन आता है तो अपना गम और गुस्सा आप वोट के जरिए निकालें। ये जो तरीकाकार है, जो फ्रस्ट्रेशन हम देख रहे हैं लोगों में, और फिर जूता मारने की, और कल 2 हलकों में, एक तो हमारे बड़े मोहतरम है, बड़े काबिल तरीन शख्सियत हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है कैसर साहब जो हैं, उनको पत्थर मारा गया और पूरा का पूरा सर जो है उनका फट गया और खून में लथपथ वो उस हॉस्पिटल चले गए। फिर PTI के फैसलाबाद के एक रहनुमा है, उनको भी पत्थर मारा गया। तो ये जो सूरत हाल है, एक तरफ तो हम देखें जो हालात चल रहे हैं सैरिश, महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है, हर तरफ से बेरोजगारी है। यानी इस्लामाबाद के चौराहे पर अगर एक शख्स जो है अपनी खुदकुशी कर लेता है सिर्फ इसलिए कि वो बेरोजगार है, तो ये एक बहुत बड़ा तमच्चा है मेरे ख्याल में इख्तिदार के ऐवानों में बैठे इन हुक्मरानों पर। और जो सूरत हाल इस वक्त ग्राउंड की, क्योंकि हम देख रहे हैं कि जो मंशूर ये सामने लेके आते हैं, वो मंशूर पर ना तो माजी में अमल हुआ
اب بھی ایسا لگتا ہے کہ اسی منشور کو جو ہے میں اور آپ جو ہیں پکوڑے اور سموسے جو ہیں اس کے استعمال پہ ہی لے کے آئیں گے، باقی تو اس پر کوئی عمل درآمد ہوتا نہیں ہے، نہ ماضی میں ہوا ہے. تو اگر یہ سچویشن رہتی ہے تو ایک غم و غصہ جو ہے عوام میں پایا جاتا ہے. لیکن بہرحال میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں، مذمت کر لینی چاہیے. اس قسم کے واقعات جو ہے ان کو اگر وہ گورنمنٹ میں آنے کے بعد بھی اتنی ایکٹیو رہتی ہیں اور اپنے عوام کے ساتھ انٹریکشن کرتی ہے، ان کے حلقوں میں جاتی ہے، ان کے مسائل پوچھتی ہیں، جس طرح سے وہ اب جا رہے ہیں اور نوٹس بھی کر رہے ہیں کہ کہاں پہ کیا چاہیے، کہاں پہ کس چیز کی ضرورت ہے، یا لوگوں کو کن کن مسائل کا سامنا کرنا، پانی، بجلی، گیس، یہ تو بہت بیسک چیزیں ہیں جن کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن گورنمنٹ کے بعد جو ہے کوئی بھی پارٹی جب جیت جاتی ہے تو بہت مشکل ہوتا ہے کہ اس کے لوگ نظر آئیں. اور اصل میں ایسا ہوتا بھی ہے، جو حلقے کے عوام ہوتے ہیں سم ٹائمز تو وہ غصے کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ یہ لوگ ووٹ مانگنے کے لیے آتے ہیں، ہمارے مسائل سننے کے لیے نہیں آتے. بہت ساری جگہوں کی تو میں چشمدید گواہ بھی ہوں کہ ایسا ہوتا رہا ہے. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ کارکنان اگر غصے میں آتے ہیں تو کوئی بھی پارٹی قیادت جو ہوتی ہے اس کو چاہیے کہ وہ شانت رکھنے کی کوشش بھی کرے اپنے سیاسی کارکنان کو اور جو عوام ان کو سپورٹ کرتے ہیں؟ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی بات درست ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ انہی کو اقتدار کے ایوانوں پر پہنچانے والے عوام ہی ہوتے ہیں، عوام ہی ان کو پہنچاتے ہیں. جب یہ اقتدار کے ایوانوں میں پہنچ جاتے ہیں تب یہ گوارا بھی نہیں سمجھتے کہ کسی سے ہاتھ ملانا، دور کی بات ان کو فون اٹھانا بھی گوارا نہیں سمجھتے ہیں. تو وہ غم و غصہ تو ہوتا ہے. اور آپ کی بات درست ہے کہ اگر آپ اس منصب پر پہنچے ہیں تو کم سے کم عوام کو انگیج رکھنا، ان کے مسائل کو سننا، وہاں پہ جانا. خاص کر بہت سارے اور بہت سارے ایسے نمائندوں کو میں جانتا ہوں کہ جو بڑے بڑے منصبوں پر بیٹھے، بڑی بڑی منسٹریاں ان کو ملی، لیکن وہ ساری چیزیں اگر ان کے علاقوں میں آپ جائیں گے تو نہ روڈ ہے، نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے. تو پھر وہ غصہ دکھائی دیتا ہے ہمیں اس طرح کے. ٹھیک ہے حمید، ہمیں شوکت پراچا جو ہیں سینئر صحافی تجزیہ کار میں جوائن کر چکے ہیں. سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، جو اس طرح کے افسوسناک واقعات پیش آتے ہیں، کوئی سابق صدر ہوتے ہیں یا سابق وزیر اعظم ہوتے ہیں یا کوئی بھی سیاسی رہنما ہوتے ہیں، کسی بھی ریلی میں جاتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کی سیکیورٹی تو ہوتی ہے، لیکن عوام اس طرح کے غصے کا اظہار کیوں کرتا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ جو جوتا پھینکنے والی بات ہے یا روایت ہے، یہ چلی کہاں سے؟ اگر آپ اس کو سمجھ لیں تو پھر آپ کو بالکل یہ غصے والی کیفیت سمجھ آ جائے گی. عراق پر اور افغانستان پر جب امریکی فورسز نے چڑھائی کی تو صدر بش مڈل ایسٹ گئے ہوئے تھے. صدر بش کی تقریر کے دوران ایک جرنلسٹ تھا، عرب جرنلسٹ، اس نے یہ جوتا پھینکا تھا. اب ان صورتحال کو یا ان واقعات کو آپ کسی بھی طرح سے پیرلل نہیں دیکھ سکتے. عراق پر چڑھائی کی، وہ ایک خود مختار ملک پہ قبضہ ہوا تھا یا اس کے خلاف فوج کشی ہوئی تھی، تو جو نفرت اس وقت وہاں پائی جاتی تھی وہ اس عرب جرنلسٹ نے اس کا اظہار کیا تھا. لیکن پھر دیکھا دیکھی پوری دنیا میں یہ ایک روایت سی چل پڑی کہ کہیں جوتا پھینک دیا جاتا ہے. حالانکہ ہم مسلمان ہیں، ہماری روایات ہیں، احترام کا ہمیں سبق دیا جاتا ہے. تو میں تو کم از کم اس کسی بھی تناظر میں کسی بھی جسٹیفیکیشن کی بنیاد پر اس چیز کو جائز نہیں سمجھتا. یہ اکا دکا لوگ ہوتے ہیں جو کسی نہ کسی نفسیاتی ہیجان کا شکار ہوتے ہیں اور یہ پبلک میں آ کر ایسی حرکت کرتے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ صرف آپ یا میں نہیں، آپ نے خود بھی کہا کہ یہ قابل افسوس صورتحال ہوتی ہے. یہی سینٹیمنٹ ہونا چاہیے، نہ صرف ہم جیسے لوگوں کا بلکہ جن کی سپورٹ میں کوئی بھی ایسی حرکت کرتا ہے ان کو بھی منع کرنا چاہیے، اپنے ساتھیوں کو یا فالوورز کو، کہ انسانیت سے گھری ہوئی کسی قسم کی کوئی بھی حرکت وہ کسی بھی بنیاد پر کسی بھی. شوکت پراچا صاحب، آپ درست فرما رہے ہیں کہ جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، لیکن یہ فرسٹریشن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ ہمیں دکھائی دے رہی ہے. اور آپ نے یہ دیکھا کہ جوتا اب پتھر بھی مارے جا رہے ہیں. 2-3 واقعات ایسے ہمارے سامنے آ رہے ہیں کہ بزرگ سیاستدان ہیں، ان کو جس طریقے سے پتھروں سے مارا گیا ہے. تو کیا وجوہات ہے، کتنا غم و غصہ، پھر جو آپ جو فرما رہے ہیں کہ کئی لوگوں کی ذہنی کیفیت کا معاملہ بھی ہوتا ہے، لیکن کیا ہونا چاہیے اس پر؟ پولیٹیشین کو کیا اپنا جو ہے رد عمل، کیا ایسا رابطہ جو ہے، کہیں آپ کو نہیں لگتا کہ رابطہ جو مضبوط رکھنا چاہیے اس رابطے میں کمی آ جاتی ہے؟ اس ملک میں 8-10 سال میں جو نفرت پھیلائی گئی اور ڈیلیبریٹلی اس کو ہوا دی گئی اور اس کا نتیجہ آپ کو سیاستدانوں پر پتھر کی مثال دے رہے ہیں. اس ملک کی GHQ پہ حملہ ہوا ہے، اس
मुल्क के फौजी इंस्टॉलेशन पर हमले हुए हैं। इस मुल्क में जिन शोधा ने अपनी जिंदगी इस मुल्क के लिए कुर्बान कर दी और जिनके वर्षा किसी भी हाल में हो, वो फख्र करते हैं कि हमारे बेटे ने या हमारे घर वाले ने या हमारे भाई ने इस वतन के लिए अपनी जान कुर्बान की। उन शोधा की यादगारों की बेहुरमती की गई, तो उसके मुकाबले में ये पत्थर मारना या जूता लहराना ये कोई उसके मुकाबले में बड़ी बात नहीं है। लेकिन हर चीज का एक कॉन्टेक्स्ट होता है, एक तनाजुर होता है। तो 12-13 सालों में, 15 सालों में जितना भी आप कहें कि जितनी नफरत को हवा दी गई एक खास सियासी मकसद के हसूल के लिए, अब वो सर चढ़कर वो पूरी जो एफर्ट थी या जो एक मॉन्स्टर क्रिएट किया गया था, वो मॉन्स्टर अब अपना रंग दिखा रहा है। मैं किसी एक खास सियासी जमात की आला क़यादत सारी क़यादत की तरफ बात नहीं कर रहा, लेकिन पार्टी से मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन तमीज़ का दामन जो है वो हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। हमारे साथ मौजूद थे शौकत पराचा, सीनियर तज्ज़ियाकार, हमें इस वक्त अपडेट करिए, तो बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त। हरमीत, इस वक्त हुआ है ब्रेक का, वापस आते हैं ब्रेक के बाद। गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पब्लिक। हरमीत, एक बार फिर से हम शो में आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। अभी हम कुछ बात करेंगे इलेक्शन 2024 का, वापस से रुख करते हैं। मैं आपको बताती चलूँ कि कौमी असम्बली में इस बार ख़वातीन उम्मीदवारों की जो तादाद हो पहले से भी ज़्यादा है और ख़वातीन बहुत ज़्यादा एक्टिव भी हैं, और बहुत से हल्के ऐसे हैं जहाँ पे 2 ख़वातीन जो हैं वो बदे मुकाबिल हैं। वाह, ये बड़ी अच्छी बात है, और ख़वातीन को एक्टिव होना चाहिए अपने रोल के लिए। ख़ासकर ये नहीं कि जो ख़वातीन आती हैं, जो पार्टी मखसूस नशिस्त पर आती है, मेरे ख्याल में इलेक्शन के मैदान में उतरना भी बहुत ज़रूरी। और हम देख रहे हैं कि इस बार आपकी बात दुरुस्त है कि यंग नौजवान ख़वातीन जो है वो भी हमारे शोज़ में आई, जिनको हमने देखा कि वो उनकी उम्र इतनी है भी नहीं, लेकिन फिर भी वो इंगेज कर रही हैं अवाम में, और आवाम को भी अपने साथ इंगेज कर रही हैं। और ये बहुत बड़ी बात है कि ख़वातीन के जो मसाइल है, मैं समझता हूँ कि दीगर ख़ासकर इस बार हम ये भी देख रहे हैं कि ट्रांसजेंडर हजरात जो हैं वो भी आ रहे हैं, माइनॉरिटी से जो लोग हैं वो भी आगे आ रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है कि कम से कम वो मसाइल जिनका ख़वातीन को, दीगर लोगों को सामना है, वो कम से कम पार्लियामान के ऐवान में पहुंचकर उन मसाइल पर खुल के बात हो सके। तो ये बहुत अच्छी बात है। ऐसी एक पावर लेडी हमारे साथ भी मौजूद हैं, पहली बार इंतखाबी मैदान में उतरने वाली हैं, यूट्यूबर डॉक्टर ज़ेबा वकार हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। मैडम बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपको बताते चलिए कि कुरान एकेडमी और इंतखाबी मुहिम जो है वो साथ साथ चला रही हैं। इस सारी सूरत हाल पर उनसे बात करेंगे कि वो सब कुछ कैसे मैनेज करती हैं, सियासत में कैसी आई। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर ज़ेबा वकार, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, ज़ेबा, अगर हम देखें इस वक्त आपकी बात जो सैरिश ने की, और हम भी आपको अप्रिशिएट भी करते हैं, जाहिर बात है कि आप आई हैं मैदान में। अब अगर हम इंतखाबी अमल की बात करें, एक तरफ तो आपके हम देख रहे हैं कि लतीफ़ खोसर साहब हैं, साद रफ़ीक साहब हैं, और आप जमात इस्लामी की बात की जाए तो उन्होंने आपको ही टिकट दिया है। तो ऐसे में ये टाकरा कितना मुश्किल है, और आवाम को किस तरह आप कायल कर रही हैं, अपनी तरफ माइल कर रही हैं, और किस तरह एंगेज कर रही हैं? जी सबसे बड़ी बात तो मेरा ख्याल है, जो मैं आपसे इब्तिदा ही में कहूँगी कि आपने जिनकी बात की बहुत बड़ी बड़ी पॉलिटिकल नून जमातों के हवाले से, तो मेरा ताल्लुक़ जमात इस्लामी से है, और जमात इस्लामी अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर निकलती है, और हमारी दावत भी कारकर्दगी की बुनियाद पर है। अगर आप देखें और ज़रा सा भी सोचें तो आप ज़रूर ही मुझे इस बात पे सेकंड करेंगे कि जब भी पाकिस्तान पर कोई क्लैमिटी, कोई सानहा, कोई नेचुरल डिज़ास्टर, सैलाब हो या कोविड हो, कोई भी मसला आता है या उम्मत पे कोई मसला आता है, तो ये जो सारी बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, ये आपको कभी भी फोर फ्रंट पे नज़र नहीं आती। ये सब
کبھی بھی سین پہ نظر نہیں آتی ہیں. اس سارے مرحلے میں اگر واحد جماعت نظر آتی ہے تو وہ جماعت اسلامی ہے. وہ کبھی الخدمت کی شکل میں نظر آتی ہے, کبھی جے آئی یوتھ کی شکل میں نظر آتی ہے, کبھی غریبوں, کبھی مستحقوں, کبھی آغوش کی شکل میں یتیموں کی کفالت کرتی ہوئی, کبھی اسکول اور کالجز بیٹھک اسکول سسٹم کی شکل میں بناتی ہوئی, کبھی ہسپتال اور ڈسپینسریاں بناتی ہوئی. تو اس لیے جماعت اسلامی کے سامنے یہ بڑے بڑے پولیٹیکل ٹائکونز جو ہیں بنیادی طور پر حیثیت نہیں رکھتے. جی بالکل. زیبا ایک اور چیز جو ہم نے دیکھی ہے جمعہ اسلامی کے جلسوں میں, آپ کے سراج الحق لالا جو ہیں, جب بھی ہم ان سے ملاقات کرتے ہیں یہ سوال میں بھی ان سے کرتا رہتا ہوں کہ لوگ بڑے آتے ہیں, خواتین بڑی تعداد میں ہوتی ہے, الیکشن کے دن پھر ووٹ نہیں ڈالے جاتے. تو اس بار آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جلسوں میں لوگ تو آ رہے ہیں لیکن الیکشن میں بھی ووٹ جو ہے وہ ڈالیں گے, کنفرم ڈالیں گے؟ جی انشاءاللہ. پاکستان ایک نظریاتی ریاست ہے اور جماعت اسلامی اسی نظریے کی معاون بن کے اٹھی ہے, اور ہم اللہ سے وہ وعدہ نبھانے کے لیے نکلے ہیں. اور انشاءاللہ اب تو میں آپ کو بتاؤں وہ فضا بدل چکی ہے. میں جہاں بھی کارنر میٹنگز پہ جا رہی ہوں, لوگ بہت اچھی طرح سے اس خوشحال پاکستان اور اسلامی پاکستان کے سلوگن کو بہت ہی اچھی طرح سے قبول بھی کر رہے ہیں اور رسپونڈ بھی کر رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ پاکستان ایک بہت نعمتوں سے مالا مال ایک ٹکڑا ہے, اور یو نیم اٹ اینڈ وی ہیو اٹ. وہ جو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں نا, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تم کون کون سی نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے. تو پاکستان نعمتوں سے مالا مال ٹکڑا ہے, ہر قسم کی نعمت ہے, لیکن اس کے باوجود ہم ہر قسم کے بحران کا شکار ہیں. آپ اگر دیکھیں تو بجلی کا یہ جو کرائسس اور انرجی کرائسس ہے, ہمارے پاس بلا روک ٹوک چلنے والی ہوائیں بھی ہیں, سارا سال جاری ہمارے پاس دریا بھی ہیں, ہمارے پاس کوئلے کی جو ذخائر بھی ہیں, ہمارے پاس سولر بھی ہے, لیکن اس کے باوجود ہم بجلی کے بحران سے شکار ہیں. ہم بہترین سونا اگلنے والی زمین بھی ہیں, ہمارے دہقان نسل در نسل کاشتکار بھی ہیں. زیبا صاحب آپ جو فرما رہی ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے, بہت شک نہیں ہے. نہیں ہے تو صرف لیڈرشپ کی کمی ہے, ورنہ قیادت نہیں, قیادت کی کمی ہے. بالکل قیادت نہیں ہے. اب آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ایک طرف تو آپ کا جو مقابلہ ہے تگڑے قسم کے سیاستدانوں کے ساتھ ہے, جو آپ نے ایک چیزیں گنوائی اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ نے بات کی کہ امت مسلمہ, میں تو اس چیز کی گواہی بھی دیتا ہوں کہ خدمت خلق جو ہے وہ صرف اب اس چیز سے آگے نکل چکی ہے. جہاں جہاں مسائل آتے ہیں وہ اب یہ نہیں دیکھتے کہ کون ہے, اس کا مسلک کیا, اس کا مذہب کیا. یہ چیز میں نے دیکھی ہے. آپ سے جاننا چاہیں گے اس وقت جو حالات چل رہے ہیں, خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جمعیت اسلامی کے لوگ بھی یہ گلہ کر رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی ہے. ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے پوسٹر تو ہٹائے جا رہے ہیں, آپ لوگوں کے پوسٹر بھی ہٹائے گئے کئی علاقوں میں. تو آپ کو بھی ان مسائل کا کہیں نہ کہیں سامنا ہے؟ جی بالکل, یہ مسائل تو ہمارا قومی سانحہ بن چکا ہے. آپ دیکھیں جو سیاسی بحران جس میں سے پاکستان گزر رہا ہے, یہ وہ ایک ٹوٹل کرائسس ہے جس کو ہم نسل در نسل ایک مورثی سیاست کی شکل میں بھی فیس کر رہے ہیں. اور بہت زیادہ اس وقت جو وقت کی ضرورت ہے ملک کو بحران, سیاسی, معاشی, ہر قسم کے بحران سے نکالنے کے لیے, وہ یہی سیاست ضروری ہے اس موقع پر کہ ایک فیئر الیکشنز ہوں, ہماری کیئر ٹیکر حکومت اپنا بہت ہی بہترین رول پلے کرے, عدل سے, انصاف کے ساتھ اور بالکل امن کے ساتھ ایک الیکشنز جو ہیں وہ ہوں. اور پھر الیکشن کمیشن کی بھی جو ضوابط اور قواعد ہیں ان کا بھی پورا ہی بندوبست کیا جائے. آپ دیکھیں کہ اگر الیکشن کمیشن نے اخراجات کے حوالے سے جو پابندی لگائی ہے, اگر اس ہی کو انشور کیا جا سکے, آپ جائیں اور آپ حلقوں میں دیکھیں کہ ایک ایک حلقے اور ایک ایک کینڈیڈیٹ کے لیے یہ بڑی بڑی پارٹیاں جو ہیں کھلم کھلا الیکشن کمیشن کے اخراجات کے ضوابط کی نافرمانی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. دس از آل واٹ الیکشن کمیشن اینڈ دا کیئر ٹیکر گورنمنٹ نیڈس ٹو انشور کہ بالکل فیئر الیکشنز ہوں, اور یہی ہمارے ملک کے سیاسی بحران یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ آپ کو کیا لگتا ہے ایسی خواتین کے کون سے مسائل آپ کی نظر میں ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ حل کرنے میں ان کی مدد کر سکتے ہیں؟ جی دیکھیں, ہماری خواتین ایک سو کالڈ اسلامک ریپبلک آف پاکستان اسلامی ریاست کی خواتین ہے, جہاں پہ قرآن جو ہے حقوق نسواں کا چارٹر لے کر آتا ہے, اور نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم خواتین کے علم بردار بن کے آتے ہیں. لیکن اس کے ڈسپائٹ آپ دیکھیں کہ ہمارے
کی خواتین, ہر طبقے کی خاتون, پڑھی لکھی ہے, ان پڑھ ہے, مالدار طبقے کی ہے, کمزور طبقے کی ہے, پروفیشنل ہے, ہاؤس وائف ہے, ہر شکل میں وہ مظلوم بھی ہے, وہ مجبور بھی ہے, وہ محروم بھی ہے. اور آج ہمارے معاشرے کی عورت اپنی طاقتوں اور اپنی صلاحیتوں سے زیادہ ذمہ داریاں اٹھا رہی ہے, لیکن پھر بھی اس کے حقوق, ہر شعبے میں اس کے حقوق اس کو نہیں دیے جا رہے. تو انشاءاللہ ان حالات میں اگر پڑھی لکھی, دین کا, قرآن کا شعور رکھنے والی اور ٹیلنٹڈ, ایجوکیٹڈ, کانفیڈنٹ, ووکل خواتین اسمبلی میں جائیں گی تو جو اتنے زیادہ مسائل ہیں کہ میں اگر یہاں پہ بات کرنے لگوں تو شاید وہ بات کا سلسلہ ہی مکمل نہیں ہوگا, لیکن وہ سارے مسائل جتنی اچھے طریقے سے اگر خواتین اٹینڈ اور حل کر سکتی ہیں وہ مرد نہیں کر سکتے. آپ کی طرح اگر اچھی تعلیم ہو, آپ اگر ہم دیکھیں ایک طرف تو جی میں پوچھنا چاہ رہی تھی, گائنوکالوجسٹ بھی ہیں ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں, ظاہر سی بات ہے مدرسہ بھی چلاتی ہیں, یوٹیوبر بھی ہیں, اور ابھی الیکشن کمپینز بھی مینیج کر رہی ہے, سارا کچھ کیسے لے کے چلتے ہیں آپ ساتھ؟ ون مین آرمی. جی اللہ کا بہت احسان ہے, اللہ کا بہت کرم ہے. میں کئی دفعہ نا اپنے لیکچرز میں وقت کی برکت کے نسخے بتایا کرتی ہوں, اور میرا خیال ہے کہ میں آپ کے ساتھ بھی اگر شیئر کروں تو وقت کی برکت کا سب سے بڑا نسخہ تو یہ ہے کہ اپنے ٹائم ٹیبل کو فطری اور نماز کے ٹائم ٹیبل کے مطابق چلائیں. اپنی زندگی میں نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں رائج کریں, ان کے وقت میں سب سے زیادہ برکت تھی. اور پھر جو سب سے بڑا آزمودہ نسخہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں وہ یہ کہ جب اللہ وعدہ کرتا ہے نا کہ جب اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے تو میں 700 گنا کر کے اس کو واپس لوٹاؤں گا, جب ہم اپنا وقت اللہ کی خاطر لگاتے ہیں تو وہ بھی اس میں برکت ڈال کے واپس لاتا ہے. زندگی میں سادگی آ جائے, ریا, تسنع نکل جائے تو بہت وقت ہوتا ہے اور ہمیں سمجھ بھی نہیں آتا کہ ہم وقت کے ساتھ کیا کریں. اللہ ہم سب کے ہی اوقات میں بہت ہی برکتیں عطا فرمائے. آمین آمین. ڈاکٹر صاحبہ بہت خوبصورت بات آپ نے کی, اور میرے خیال میں انہی چیزوں کو اگر آپ نے زندگی میں لایا جائے تو بہت ساری چیزوں کے حوالے سے آسانیاں ہو سکتی ہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور سیرش, خواتین کا یہ رول اہم ہونا چاہیے اور اسی طرح مختلف اداروں میں آ کے کام کر لینا چاہیے تاکہ مسائل کا جو حل ہے وہ بہت سارے مسائل یہی سے حل ہو سکتے ہیں میرے خیال میں جو خواتین سمجھ سکتی ہیں ان مسائل کو, ایسے ہی ہے. تو میرے خیال میں بریک لے لیتے ہیں. جی بالکل, واپس آتے ہیں بریک کے بعد. گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک ٹو دا شو. گڈ مارننگ پبلک. حرمید, ابھی ہم کچھ بات کرنے والے ہیں ٹیکنالوجی کے حوالے سے. اگر ہم دیکھیں, ظاہر سی بات ہے بات کی بات ہم بعد میں کریں گے, لیکن سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں جب وہ 6 مہینے کے, سال کے ہوتے ہیں تو ہم ان کو انگیج رکھنے کے لیے یا کچھ نئی چیزیں سکھانے کے لیے موبائل فون ان کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں, اور یہیں سے اس چیز کا آغاز ہوتا ہے. اور مجھے لگتا ہے سم ٹائمز یہ تھوڑا سا نقصان دہ بھی ہے بچوں کے لیے, لیکن بہت زیادہ یوزفل بھی ہوتا ہے, کیونکہ بچے بہت سارے اچھے ورڈس جو ہیں وہاں سے سیکھتے ہیں اور ان کو اسپیشلی فون چلانا آ جاتا ہے. نہیں, بات آپ کی درست ہے, مسائل بھی ہیں, نقصانات بھی اس کے بہت زیادہ ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ اس پر بہت ساری سیگمنٹ ہم کر بھی چکے ہیں. اگر ہم دیکھیں تو ظاہری بات ہے جو فزیکل ایکٹیویٹیز ہوتی تھی بچوں کی آج کل وہ نہ ہونے کے برابر ہے. لیکن جو وقت ہے, جس وقت میں تھما دیا جاتا ہے گیجٹ, تو میرے خیال میں وہ نقصان دہ ہے. ہاں, ٹیکنالوجی کا دور ہے, اشنا ہونا چاہیے, سیکھنا چاہیے, آگے دور اسی کا ہے, اور اسی سے اگر آپ انگیج ہوں گے تو بہت ساری چیزیں سیکھنے کے جو موقع ہیں وہ بھی اسی کے ساتھ انگیج ہوتے ہیں, اور کہیں نہ کہیں آپ دنیا میں جو چیزوں میں تبدیلی آ رہی ہے, بڑی تیزی سے جو بدلاؤ آ رہا ہے, اس بدلاؤ سے بھی آپ واقف ہوتے ہیں. جی بالکل. ایجوکیشن میں ٹیکنالوجی کی کتنی اہمیت ہے, ہمیں جوائن کیا ہے ثنا سلیم, ماہر تعلیم ہمارے ساتھ موجود ہیں. ثنا سلیم, بہت شکریہ آپ نے ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کیا. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ, تھینک یو سو مچ مسٹر سیرش اینڈ مسٹر سنگھ فار انوائٹنگ می آن دا شو. ہم اگر اس ٹاپک پہ بات کریں کہ کس طریقے سے ہمیں ٹیکنالوجی تعلیمی مقاصد کے اندر تعلیمی مقاصد کو حاصل کرنے میں ہیلپ کر سکتی ہے, تو سب سے پہلے ہمیں ٹیکنالوجی کی ٹرمینالوجی کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا. دیکھیے, ہم ہمیشہ جب ٹیکنالوجی ان ایجوکیشن سسٹم بات کرتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں سمپل انٹرنیٹ کی یا موبائل فون کی. ٹیکنالوجی ایک بہت واسٹ فیلڈ ہے, اور تدریس کے اندر یا کریکولم کے اندر اس کا استعمال اتنا ہی ضروری ہے جتنا ایک ٹیچر کی پریزنس امپورٹنٹ ہے. کس طریقے سے دیکھیے, ٹیکنالوجی اٹ سیلف ایک بیسکلی ڈسپلن ہے جس میں وی انکارپوریٹ آل دا سائنٹیفک میتھڈالوجیز اینڈ پرنسپلز ان ٹو آور ایجوکیشن ٹو انہانس اسٹوڈنٹس لرننگ.
تو اگر آپ ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں تو ٹیکنالوجی تو 1 سے 2 ڈیکیڈ پہلے بھی استعمال ہو رہی تھی ان جنرل. کس طریقے سے کہ پہلے جب ہم اپنے دور میں بینگ پارٹ آف اے ملینیل جنریشن, ٹیچر جب کلاس میں آتا تھا اور آ کے وہ ہمیں کتاب کھولتا تھا, پوری ریڈنگ کر کے انڈرسٹینڈنگ دیتا تھا, اور انڈرسٹینڈنگ دے کے وہ پوائنٹس بورڈ پہ لکھے جاتے تھے, ہم اس کو لکھتے تھے بینگ اے اسٹوڈنٹ, گھر جاتے تھے, اس کو ہوم ورک کر کے لرن کرتے تھے, دین اسیسمنٹ میں اپیئر ہو جاتے تھے. یہ وہ طریقہ تھا جب ٹیکنالوجی بالکل بھی نہیں تھی. پھر ایک ٹائم آیا 1 ڈیکیڈ پہلے, 10 سے 15 سال پہلے, جب ٹیچرز نے محسوس کیا کہ جو آنے والی جنریشن ہے, جو کہ الفا جنریشن ہے, جو آج کل کے بچے ہیں جو اسکول میں پڑھنے آتے ہیں یا یونیورسٹی کالجز میں جاتے ہیں, دیز آر الفا جنریشنز, دے ڈونٹ لائک اسٹڈنگ فرام دا بکس. ان کو بوریت محسوس ہوتی ہے, منوٹنی فیل ہوتی ہے. اسی لیے تعلیمی میتھڈالوجیز, ایجوکیشنل اینڈ ٹیچنگ میتھڈالوجیز. ثنا, ایک اور چیز اگر ہم دیکھیں, جب بھی ہم نے اپنی تاریخ دیکھی ہے, خاص کر جو چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں, اسپیکر آیا تو اس پر بھی ہم نے فتویٰ لگایا, پھر ٹیپ اگر ہم بات کریں, بہت ساری ایسی چیزیں جو ہمارے سامنے آتی ہیں اس پر ہم بہت ساری چیزوں کے حوالے سے روکنے کی کوشش کرتے. اب اگر ہم بات کریں ٹیکنالوجی کے حوالے سے, آس پڑوس میں اگر ہم دیکھیں تو ہم اور ہمارے بچے اور ان کے بچے کافی, اگر کمپیرزن کیا جائے تو کافی فرق ہے, کیونکہ ان بچوں کو اگر ہم دیکھیں تو ہم سے بہت زیادہ آگے نکل چکے ہیں. کیا وجوہات ہے کہ یہاں پہ اس پہ امپلیمنٹیشن یا چیٹ جی پی ٹی کی طرف لوگ جا رہے ہیں, پوری دنیا اس طرف چلی گئی ہے, لیکن ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں دیگر چیزوں میں اس پر پابندی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ پابندیاں جو ہیں جب ہم بڑھا دیتے ہیں تو پھر 4 سے نہیں 10 سال پیچھے ہم رہ جاتے ہیں, جس طرح ماضی میں ہم نے یوٹیوب پر بھی پابندی لگائی تھی اور اس کا نقصان ہمیں ہوا؟ دیکھیے, دیر از اے ویری تھن لائن بٹوین دا پروز اینڈ دا کونز آف ٹیکنالوجیکل اور ٹیکنیکل ایجوکیشن اور دا یوز آف دا ٹیکنالوجی ان ایجوکیشن. اور اس کی اویئرنیس کم ہونے کی وجہ سے جب اس کے کونز بڑھ جاتے ہیں, اس کے نقصانات بڑھ جاتے ہیں, تو مجبوراً اسکولس کو, کالجز کو, یونیورسٹیز کو یا پھر پیرنٹس کو پیرنٹل گائیڈنس کے اندر یا پھر اس چیز کی روک تھام کرنی پڑتی ہے. ہر چیز کا ایکسیس جو ہے, زیادہ استعمال جو ہے, ایکسیسو یوز اس نقصان دہ ہے. آپ کی بات سے میں تھوڑا سا ڈس ایگری یہاں پہ یہ کروں گی کہ چیٹ جی پی ٹی ہو جائے, یوٹیوب کڈز ہو جائے, یوٹیوب ہو جائے, خان اکیڈمی کی اپلیکیشنز ہو جائیں, ایوری تھنگ از اویلیبل آن لائن. اور پچھلے 10 سال سے, 1 ڈیکیڈ سے اسکولس کے اندر, یونیورسٹی کالجز کے اندر, ایون وین آئی واز اے پارٹ آف اے یونیورسٹی 13-14 ایئرز اگو, ہم لوگوں کو اوپن یوز کرنے دیا جاتا تھا ود پراپر سپرویژن. جی, پرابلم آتی ہے جب گھر پہ موبائل فونس پہ انٹرنیٹ ایکسیس بہت ایزیلی اویلیبل کر دیا جاتا ہے بچوں کو, بیکاز دے ڈونٹ نو. یہ بھی تو دیکھیں, کووڈ جب آیا تھا تو ظاہر سی بات ہے اس میں اسکولس بند ہو گئے تھے, یونیورسٹیز کالجز بند ہو چکی تھی, اور بچوں کو جو پڑھنا تھا ان کی کلاسز آن لائن ہو رہی تھی, تو ایسے میں تو بہت ضروری تھا کہ وہ ان کو یہ استعمال آنا sorry چاہیے. to cut you, as I was coming to the point when I was explaining technology initially. If the technology was not there, we wouldn't be able to reach out to the students 3 years ago when the pandemic was there. جب COVID-19 آیا globally, internationally, every school, university, college, they suffered. The educational system was about to collapse. We did not have any choice but the virtual classrooms. تو اگر یہ ٹیکنالوجی نہ ہوتی یا یہ امپورٹنٹ نہ ہوتی, یا سپوز یہ پاکستان میں اگر ہم بات کریں اس کی انکارپوریشن نہ ہوتی, یوز نہ ہوتا, تو ہم تو 3 سال تک اسٹوڈنٹ سے بالکل بھی نہ مل پاتے. اور وہ گیپ جو 3 سال کا, 2.5-3 سال کا کووڈ کا ہوتا ٹینیور, وہ ہم آنے والے 1 سے 2 ڈیکیڈ تک کمپلیٹ نہ کر پاتے. کہ آپ خود دیکھیں 3 منتھس کی چھٹیوں کے بعد جو بچہ اسکول واپس ہمارے پاس آتا ہے, سو ہم لوگوں کو ٹائم لگتا ہے اس بچے کو پیس پہ لانے میں, 2 to 3 منتھس لگ جاتے ہیں اس کو اس روٹین, اسکول کی روٹین میں لانے میں, کیونکہ وہ اچھا خاصا انجوائے کر کے آیا ہوتا ہے. تو سوچیے اگر کووڈ میں وی ڈیڈ ناٹ ہیو دس ٹیکنالوجی ود اس. سر, اسی چیز کو میں کنٹینیو کروں گی کہ کووڈ تو چلو ختم ہو گیا, لیکن دوبارہ خدا نہ خواستہ ایسا کچھ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے. آپ کو نہیں لگتا ہے کہ یہ چیز ہمیں جو ہے کنٹینیو کرنی چاہیے؟ دیکھیے, اٹ از بینگ کنٹینیوڈ ان دا اسکولز اینڈ دا یونیورسٹی. اف یو ٹاک اباؤٹ دا ورچوئل کلاس رومس, ٹیچرز آر بینگ ٹرینڈ فار دیٹ. We are sticking to the virtual classrooms. If we talk about the technology, it's a very vast field. Students کو ٹرینڈ کیا جا رہا ہے ٹیکنالوجی کے استعمال کے لیے. ہم اپنے کریکولم کے اندر روبوٹکس, جس اسکول کے لیے میں ایز اے کیمپس پرنسپل سرو کر رہی ہوں, امریکن آئیسٹف ڈی این کے اسکول سسٹم, وہاں پہ بھی ہم اسٹیم ایجوکیشن اینڈ روبوٹکس ٹیچ کر رہے ہیں. اب دیکھیے, جو پولیٹیکل
सिनेरियो कंट्री का चल रहा है, कोल्ड वेव आई, ऑफ हो गया, तो इफ़ दिस द टेक्नोलॉजी इज़ नॉट है, वी वोंट बी एबल टू रीच टू द स्टूडेंट्स. हम उनको ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करते हैं ताकि उनका पूरा जो एक क्रेडिट आवर्स ऑफ अ पर्टिकुलर सेशन है 1 साल का, वो डिस्टर्ब ना हो. तो टेक्नोलॉजी एज अ रोबोटिक्स सब्जेक्ट जब स्कूल के करिकुलम के अंदर टीच की जाती है, लेट मी एक्सप्लेन, रोबोटिक्स बेसिकली इज़ अ सब्जेक्ट ऑफ कोडिंग, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एंड एनिमेशन. ये भी टेक्नोलॉजी है. इफ़ यू टॉक अबाउट स्टेम एजुकेशन, जो पिछले 10 साल से हमारे तालीमी निज़ाम के अंदर इनकॉर्पोरेट कर दी गई है, ये एब्रीविएशन है साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड मैथ्स. देखिए इसमें भी टेक्नोलॉजी आ रही है. इवन हम स्टेम एजुकेशन लिटरेसी के अंदर भी इनकॉर्पोरेट करके, इंटीग्रेट करके बच्चों को मेरे पढ़ा माइंड रहे में हैं. क्वेश्चन आ रहा है. या प्लीज. बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सीए में एडमिशन लेते हैं. अच्छा, एक और चीज सना, जब जो बात आप फरमा रही हैं इसमें कोई शक नहीं कि टेक्नोलॉजी के बगैर, और ये दौर टेक्नोलॉजी का, टेक्नोलॉजी के बगैर रहा नहीं जाता और ना जा सकता है आगे जाके फ्यूचर में बड़े मसाइल होंगे. लेकिन हम देख रहे हैं, हम जब छुट्टी होती है बच्चों को देखते हैं, छोटे छोटे बच्चों को, वैसे स्टंट एंड ग्रोथ के हवाले से तो बहुत सारी रिपोर्ट हमारे सामने है कि पाकिस्तान के बच्चे जो हैं उनको मसाइल का सामना है. लेकिन जो बेग थमाया जाता है एजुकेशन, जितना भी हमारा सिस्टम है, स्कूल निज़ाम है, तो इतना भरा होता है. वाई नॉट हम एक गैजेट की तरफ जाए और सारे सिस्टम को, इस भारी बेग को उस बच्चे से, उसके कंधों से उतरवा दें. देखिए अगेन मैंने ये पहले भी रिपीट किया था, हर चीज़ का जो एक्सेसिव यूज़ है दैट इज़ नॉट यूज़फुल इवन फॉर द मेंटल एंड इवन फॉर द फिजिकल हेल्थ ऑफ द चाइल्ड, इवन फॉर द साइकोलॉजिकल हेल्थ ऑफ द चाइल्ड. ऑल द टाइम स्टूडेंट्स आर विद अस फॉर 5 to 6 आवर्स, और 5 से 6 घंटे के लिए हम टोटली बुक्स, सिस्टम, राइटिंग सब कुछ जब ख़त्म कर देते हैं और बच्चे को एक गैजेट थमा के उसको सम अप कर देते हैं, उसको एक वर्चुअल दुनिया दिखाते हैं सारा टाइम, वो भी बच्चे के लिए या स्टूडेंट्स के लिए, हमारी स्टूडेंट बॉडी के लिए ठीक नहीं है. आप उसको इंटीग्रेट एंड इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं विद बुक्स. आई टोटली एग्री विद यू. बैग्स का वज़न बहुत ज़्यादा है, हमारे पास कॉपीज़, जर्नल्स, बुक्स बहुत ज़्यादा हैं. उसके लिए हमें फिर डिबेट करनी पड़ेगी कि अनदर शो में हमारा एजुकेशन सिस्टम, हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है उसके अंदर हम बीइंग प्राइवेट स्कूल्स, और अभी जो हमने एक सिंगल नेशनल करिकुलम भी इंट्रोड्यूस करवाया जिसमें स्टेम को भी इनकॉर्पोरेट किया गया, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट कर सके उसी करिकुलम से जो शुरू से चल रहा है. तो उसमें आप अगर ये कहें कि किताबें टोटली साइड पे कर दो, इवन हमारी जो सोसाइटी, हमारी जो पेरेंट बॉडी है, दे डोंट वांट दैट कि बच्चा हर वक्त मोबाइल हाथ में पकड़े. एंड आई डोंट अग्री विद इट कि ऑल द टाइम हम वर्चुअल सिस्टम है. लेकिन कुछ इंटरनेशनल एकेडमीज ऐसी भी हैं जो कि ये कहती हैं कि टीचर को जो है वो वैसे ही फिनिश कर देना चाहिए, सारा कुछ एआई पे लेके जाना चाहिए. इस पे क्या कहेंगे? अगेन इट्स बीइंग इंट्रोड्यूस्ड राइट नाउ. अभी ये चीज़ आ रही है, टोटली हुई नहीं. देखें आज से 10 साल पहले मैंने आपसे जिक्र किया, 10 से 15 साल पहले या जब हम लोग पढ़ रहे थे तो टेक्नोलॉजी बिल्कुल नहीं थी और इसको बड़ा मायूब समझा जाता था. लेकिन आने वाले 10 सालों में, पिछले 10 साल से हम टेक्नोलॉजी को एजुकेशन सिस्टम में ले आए. आने वाले कमिंग ईयर्स में आई टोटली अग्री, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की अगर आप बात करें या आप बात कर रही हैं वर्चुअल या LMS एक सिस्टम होता है, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम होता है कि सब कुछ आपको ऑनलाइन, लेक्चर्स, फ्लैश कार्ड्स, लर्निंग मटेरियल, लेसन प्लान्स, बच्चे को सब कुछ सिर्फ उसे एक यूज़र और लॉगिन देना होता है हमने, और बच्चे ने वो सब कुछ उसको अवेलेबल होता है और टीचर की ज़रूरत ख़त्म हो जाती है. लेकिन अगेन अ फिजिकल प्रेजेंस इज़ ऑलवेज इंपॉर्टेंट, द मॉनिटरिंग ऑफ अ स्टूडेंट इज़ ऑलवेज इंपॉर्टेंट. तो एक टीचर की प्रेजेंस में मॉनिटरिंग और इमीडिएट रिस्पांस, जो कि आपको ऑनलाइन टेक्नोलॉजी से नहीं मिल सकता ना, इमीडिएट रिस्पांस, तो वो एक टीचर की प्रेजेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. येस, कमिंग ईयर्स आफ्टर अ डेकेड और अ 2 decade, I totally agree with you, everything will be surrounded by the robots. रोबोटिकल टीचर्स होंगे आपके पास, जो है रोबोटिक्स की फील्ड जो हम स्कूल में भी टीच सना, आप मैं थोड़ा सा क्लियर नहीं हूँ, आपसे जानना चाहूँगा कि एक तरफ जो आप फरमा रही हैं, आप समझती हैं कि टेक्नोलॉजी का होना ज़रूरी है, फिर कहीं ना कहीं सवाल मेरे मन में ऐसा आता है कि आप जो बात कर रही हैं कि इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए. फिर अगर हम देखें तो आपको नहीं लगता कि कन्फ्यूजन है कि अगर फ्यूचर में दीगर ममालिक उस लेवल तक पहुँच रहे हैं और हम अगर दौड़ते दौड़ते स्लोली अगर हम जाएंगे तो टाइम हमारा खराब नहीं होगा? तो क्या जो पूरी दुनिया पहुंच चुकी है, क्योंकि आपने जो बात की कि जो टीचर के पेरेंट्स हैं वो होनी चाहिए, दीगर दुनिया में हम देख रहे हैं कि वो दुनिया जो है इस चीज से आगे निकल चुकी है. मिस्टर सिंह, वैसे मेरे नॉलेज में तो बहुत कम ऐसे सिस्टम्स हैं जहाँ पे फिजिकल प्रेजेंस टीचर की नहीं होती है. फिजिकल प्रेजेंस ऑफ अ ह्यूमन बीइंग, फॉर एग्जांपल, अगर आप कह रहे हैं कि आर्टिफिशियल, अगेन बात वही आ जाती है कि मॉनिटरिंग कौन करेगा बच्चे की. एक रोबोट क्या वो इमोशंस दे पाएगा जो एक टीचर स्टूडेंट बॉन्डिंग पे होते हैं?
کیا ایک آرٹیفیشیل انٹیلیجنس بیس اسکول وہ ٹرائنگل بنا پائے گا جو ایک اسکول پیرنٹ اور اسٹوڈنٹ کے اندر ہوتا ہے؟ وہ ابھی بہت بعد کی ڈبیٹ ہے. کنفیوژن آپ کو اس لیے ہے کیونکہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے وی نیڈ ٹو چینج اے لاٹ آف تھنگز دیئر. آئی مین وی کین ناٹ کمپلیٹلی ریلائی آن دا موبائل فونس اینڈ انٹرنیٹ, کیونکہ ایوری تھنگ اویلیبل آن لائن از ناٹ آلویز رائٹ. ٹھیک ہے, آپ کے پاس ہر طرح کا مٹیریل اویلیبل ہے, تو ہمیں اس کی کریکشن کے لیے فار ایگزامپل جی اس کی کریکشن کے لیے ہمارے پاس کوئی نہ کوئی سپرویژن ہونی چاہیے. ہر آپ ایک کلک پہ دیر آر تھاؤزنڈس آف ریسرچ آرٹیکلس جو اوپن ہوتے ہیں بچے کے سامنے. ایک بچہ ایون ایک ایڈلٹ بھی اس کو نہیں پتہ یہ جو انفارمیشن آن لائن دی جا رہی ہے یہ کتنی کریکٹ ہے, اس میں کتنی اوتھینٹسٹی ہے, کیا یہ پلیجرائزڈ ہے, کیا یہ نہیں ہے. تو اس کے لیے بھی آلویز ریلائی آن ہیومن ایڈلٹ سپرویژن. اسی لیے ہی ابھی یہ سسٹم انکارپوریٹڈ ہے. میں بار بار اس لفظ کا استعمال اس لیے کر رہی ہوں کہ بیلنس بنانا ہے بٹوین ٹیکنالوجی اینڈ دا فزیکل ایجوکیشن سسٹم. آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ٹیچر کی پریزنس جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے اور ایجوکیشن سسٹم کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. ایگزیکٹلی. دیکھیے ڈبیٹ بہت لمبی ہے, اس میں ہم پورے ایک شو کر سکتے ہیں کہ ہم دیکھیں وی آر ناٹ کرٹیسائزنگ. بالکل درست فرما رہی ہیں, میں بالکل آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. انفارچونیٹلی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں بہت سارے ایسے علاقے, لاہور کراچی کو سائڈ پہ رکھ لیں تو بہت سارے علاقوں میں انٹرنیٹ نہیں, اور اگر یہاں پہ انٹرنیٹ آ جاتا ہے تو شارک تیار بیٹھا ہوا ہے, وہ چبا لیتا ہے. تو یہ مسائل ہمیں بہت سارے, میرے خیال 10-20 سال ہمیں مزید لگیں گے, لیکن بہت اچھا ٹاپک ہے. ابھی میرے پاس بہت زیادہ کویشچنز تھے پوچھنے کے لیے, لیکن ظاہر سی بات ہے وقت کی کمی ہے, بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. ثنا سلیم ماہر تعلیم ہمارے ساتھ موجود تھیں, بہت شکریہ ثنا. ابھی وقت ہوا بریک کا, واپس آتے ہیں بریک کے بعد. گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ پبلک. ہرمیت, ابھی ہم کچھ بات کرنے والے ہیں گھریلو تشدد کے بڑھتے واقعات کے حوالے سے. ایک سنگین معاشرتی مسئلہ ہے یہ. وقتاً فوقتاً مختلف واقعات جو ہیں اس طرح کے رونما ہوتے رہتے ہیں. سوشل میڈیا پہ جو سامنے آ جاتے ہیں, ظاہر سی بات ہے وہ تو سب کی نظروں میں آ جاتے ہیں, جلدی مقدمہ بھی درج ہو جاتا ہے, لیکن بہت سارے ایسے واقعات ہیں جن پر نظر نہیں ڈالی جاتی, وہ باہر تک نہیں آ پاتے ہیں, اور وہ خواتین جو ہیں گھر میں ہی سب کچھ برداشت کر رہی ہوتی ہیں. دیکھیے سہرش, آپ کی بات درست ہے کہ کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا پہ اگر چیزیں آ جاتی ہیں تو پھر ہم ٹی وی والے بڑے ایکٹیو بھی ہو جاتے ہیں اور جلدی جلدی پروگرام بھی کر لیتے ہیں اس پہ. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ گھروں میں اندر اگر آپ دیکھیں, صرف یہ نہیں کہ مردوں کے ذریعے, مردوں کے ہاتھوں بہت ساری خواتین جو ہے ان پر تشدد ہوتا ہے, ذہنی تشدد. ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین پر جس طریقے سے ٹارچر ایک دوسرے کو کرتی ہیں, گھروں میں بیٹھ کے ایک دوسرے کو ذہنی اذیت جس طریقے سے پہنچاتی ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے علاقے جہاں پہ آپ جاتی ہیں, مختلف ایسے گھر جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ڈپریشن کی بیماری جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ ہماری سوسائٹی میں زیادہ ہو رہی ہے. اور چاہے آپ کسی بھی گھر میں جائیں, چاہے ایک طرف شکار ہم دیکھتے ہیں کہ ایک عورت جو ہے وہ مرد کی سے ہی اس پر تشدد ہوا ہے, تو بہت ساری تصویریں ہمارے سامنے یہ بھی آتی ہے کہ مرد حضرات جو ہے وہ بھی, چاہے وہ ذہنی کیفیت ان کی کوئی ٹھیک نہیں ہوتی, ذہنی تشدد ان پر بھی ہوتا ہے, یا کہیں نہ کہیں بہت سارے لوگ جو ہے ان کی جو تصاویر ہمارے سامنے آتی ہے. تو یہ دونوں طرف اگر آپ دیکھیں تصویر کے, تو ہماری سوسائٹی میں جو برداشت کا رجحان ہے وہ آہستہ آہستہ بہت زیادہ کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور پھر یہ چیزیں جو جب سوشل میڈیا پہ آتی ہیں تو بہت سارے سوالات بھی اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں, اور پھر ظاہری بات ہے کہ ایک شخص اور ایسے لوگوں کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ خبریں آتی ہیں جن کو مختلف گھروں میں دیکھا جاتا ہے, جو کہ بہت فیمس بھی ہوتے ہیں, ظاہر سی بات ہے ویل نون بھی ہوتے ہیں. اسی لیے ہم نے اپنے پروگرام میں دعوت دی. ڈیزائنر ماریا بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اسی ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے. بہت شکریہ میڈم, آپ نے ہمیں وقت دیا. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, تھینک یو ویری مچ. آپ نے بھی کچھ گزشتہ دنوں کچھ ایسی ویڈیوز اور پکچرز جو ہیں وہ دیکھی ہوں گی, سوشل میڈیا پہ وائرل کر رہی ہیں. ایسا کچھ جب کچھ بھی واقعہ ہوتا ہے تو لوگ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ ایسے لوگ جو ہیں جو کہ پریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک سوسائٹی کو, اور وہ اس طرح کی جب حرکتیں کرتے ہیں, اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں, تو لوگوں پہ اثر اس کا زیادہ ہوتا ہے. دیکھیں جی, یہاں اسپیسیفکس کی میں اوبیسلی بات نہیں کروں گی, لیکن میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ ہمارے معاشرے میں یہ جو ایک یہ بڑھ رہا ہے, یہ اتنا بڑا جو گناہ ہے, اتنی بڑی جو عجیب سی سوشل ایکسیپٹیبلٹی بھی ہے کچھ جگہوں پہ, اس کے پیچھے روٹ کاز کسی نے نہیں دیکھا کہ ہمارے بچوں کی تربیت کیسے ہو رہی ہے. ہمارے ماں باپ, اسپیشلی مائیں, اپنے بیٹوں کی کس طرح تربیت کر رہے ہیں.
आई नो कि ये लोग ये इस वक्त रिएक्ट करते हैं कि जी ये हो गया वो हो गया, लेकिन इसके पीछे एक पूरी आई थिंक जनरेशनल ट्रॉमा है, एक पूरी अपब्रिंगिंग है, एक आइडियोलॉजी है जिसकी वजह से आई थिंक लोग इस तरफ आते हैं. मैं फॉर एग्जांपल वो जो कुछ जिस पे हम लोगों ने मदर्स फॉर पाकिस्तान पे भी बहुत बुरा था, एक छोटी सी बच्ची थी रेहाना आई थिंक उसका नाम था, जिसको टॉर्चर किया गया था और पूरी पाकिस्तान हिल गया था. फिर सिंध में जो एक बच्ची की वीडियो मिली थी जो कैमरे में फौत हुई है, तशद्दुद और जो भी सेक्सुअल उसके साथ टॉर्चर हुआ था. मतलब कि ये वाली चीज़ें जब हम देखते हैं तो हम कभी ये नहीं सोचते कि असल मसला क्या है. असल मसला ये है कि हमारी सोसाइटी अपने दीन से दूर हो चुकी है. माँ बाप को टाइम नहीं है या परवाह नहीं है कि बच्चे किस तरह तरबियत उनकी हो रही है. मैंने ये साइकोलॉजी देखी है पेरेंट्स की कि जी स्कूल भेजा है ना, स्कूल वाले सब कुछ करें. हमारी जो एक खानदान में मारिया एक और चीज, मारिया अगर हम देखें जो चीजें हमारे सामने आती है, जो इन्फ्लुएंसर की हम बात करते हैं, आज जो तस्वीरें सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं, हमारा आपको नहीं लगता कि एक अलमिया है हमारी सोसाइटी का? हम ये नहीं कहते कि इस चीज को इनकरेज करें, डिस्करेज कर लेने चाहिए, मारपीट से कुछ नहीं बनता, लेकिन जब तस्वीर का एक रुख आता है तो हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग एक्टिव भी हो जाते हैं. आपको याद होगा आपके हवाले से भी एक वीडियो आई थी जब आप कोरोना का टाइम था और हमने उसके हवाले से आप को भी बहुत प्रेशर जो है वो सहना पड़ा, क्योंकि हमने देखा कि लोगों ने तस्वीर का एक रुख देखा, आपकी तरफ किसी ने कोशिश नहीं की. तो अब जो सूरत हाल है, इससे बाजी में हमारे एक एक्टर थे, एक जो मर्जी रोको, लेकिन आप लोगों को ये एक चीज देखनी चाहिए कि इसका रूट कॉज क्या है. आप लोगों को, हम सबको ये बात करनी चाहिए कि जो तशद्दुद होता है एक औरत पे, फॉर एग्जांपल फॉर अ मैन, जो बहुत इजीली है. फॉर एग्जांपल मैं एक बच्ची को जानती हूँ, वो शादी नहीं कर रही थी कि जी क्यों? क्योंकि मेरे घर में बाजी एक रवायत है कि आदमी अपनी औरतों को मारते हैं. मेरी मुमानी, मेरी चाची, सबके जबड़े टूटे हुए, बिकॉज वो जब शादी हो के वो सब मारे खाते हैं. ये किस किस्म की हमारी सोसाइटी बन चुकी है? अगर हम सिर्फ एक इंस्टेंट को लें कि जी यहां पर हुआ है और इसके पीछे ये हुआ था, नहीं. यू हैव टू सी कि एज ए सोसाइटी हमें अपने आप को चेंज कैसे करना है, अपने आप को लोगों को कैसे बताना है कि जी असल प्रॉब्लम ये है कि माँ बाप अपने बच्चों की सही शायद ट्रेनिंग नहीं कर रहे. कि एक आदमी समझता है इट्स ओके टू हिट अ वुमन. एक आदमी उठ के आप अगर एक औरत को मार सकता है तो फिर दैट मीन्स कि उसकी माँ ने कभी कहा होगा ना बेटा कोई गल नहीं. जो एक स्पेसिफिक यहाँ पर एक स्पेशली पंजाब में एक होता है कि आदमी तो इस तरह की हरकत करते हैं, इट्स ओके. उसी तरह औरतें भी, अगर तशद्दुद किसी आदमी पे हो रहा है या बच्चे पे हो रहा है, इट्स द सेम थिंग. तो आइडियोलॉजिकल प्रॉब्लम है, इट्स नॉट अबाउट एनीथिंग एल्स. हमें एड्रेस करना है कि हम कुरान और सुन्नत को नहीं पढ़े, हम अपने बच्चों की सही ट्रेनिंग नहीं करें, हम लीड बाय एग्जाम्पल नहीं करें. अगर बच्चा कोई गलत काम कर रहा है दैट मीन्स उसने अपने माँ बाप को ये करते हुए देखा है. ऑब्वियसली ये सब इट्स नॉट दैट सिंपल एनी मोर. बिल्कुल, क्राइम कोई भी हो, जाहिर सी बात है उस पर एक्शन किया जाना चाहिए. सबसे पहले आप तो ये कह रही हैं कि जो पेरेंट्स होते हैं, रूट कॉज जो है उस चीज़ को ख़त्म करना चाहिए. बेशक इदारे इस पे काम कर रहे हैं, कानून बनाने वाले मुख्तलिफ जो ऐसी पार्लियामेंट में मुख्तलिफ अदवार में जो ख़वातीन बिल 2006 में पेश किया गया था, इसके अलावा तहफ़्फ़ुज़ बिल भी 2013 में पेश किया गया, लेकिन इसके बावजूद वो चीज़ ख़त्म नहीं हो रही है और ये कानून नाफिज करने वाले इदारे नहीं कर सकते. ये आप बिल्कुल सही फरमाया. देखिए यही तो मसला है कि आप जितने मर्जी लॉज पास कर दें, अगर उनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही, हमारी जुडिशल सिस्टम जो सही जो ताकतवर लोग होते हैं उनको नहीं पकड़ सकते, ये तो एक वो तो आप छोड़ ही देना कि मैं तो उस पर आ ही नहीं रही कि इन टर्म्स ऑफ कि हम लोग कर क्या सकते हैं व्हेन इट कम्स टू लॉ. जब लॉ के बाद पनिशमेंट नहीं होती, एक चीज खत्म नहीं होती. आप रेप्स देख लें, रेप की कोई पनिशमेंट या कुछ बड़े बड़े केसेस भी इस्लामाबाद में हुए हैं जिनके जो सिंध में बच्ची की वीडियो मिली है, कुछ नहीं हुआ. बिकॉज अगेन
the powerful can get away with it. تو یہ تو ایک علیحدہ مسئلہ ہے, میں اس کے بارے میں تو بات کرنا ہی نہیں چاہوں گی because this is not my department. I'm not a ماریہ, lawyer, آپ سے جاننا I'm not چاہیں گے, a آپ judge. جو فرما رہی ہیں اس big وقت جو مسئلہ. سچویشن ہے, لیکن جو حالات ہمارے سامنے آتے ہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے ماریہ, اگر ہم دیکھیں اگر ہم تاریخ کو کنگالتے ہیں تو آپ کی بات درست ہے کہ میل جو ہے وہ فیمیل پہ کسی نہ کس طریقے سے تشدد کرتے آیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن یہ جو فرسٹریشن اب بڑھ رہی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ماں باپ کی کتنی رسپانسبلٹی بنتی ہے, اور سکول سسٹم جو ہے اس میں سکول کا کتنا رول ہو سکتا ہے تاکہ یہ جو فرسٹریشن ہے, چاہے خواتین مردوں پہ نکالتی ہیں غصے کی صورت میں یا مرد حضرات جس طریقے سے تشدد کی صورت میں نکالتے ہیں؟ دیکھیں جی, میں ایز اے وومن, ایز اے مدر, مجھے پتہ ہے کہ ہمیں کتنے چیلنجز ہوتے ہیں. جو سوسائٹی میں آپ سوشل میڈیا میں بچے گند دیکھتے ہیں, جتنا ہمیں اس وقت بچوں کے ساتھ جوڑ کے رہنا کی ضرورت ہے نا, میں اس کو ایمفیسائز کر ہی نہیں سکتی. یو کین ناٹ ایکسپیکٹ کہ صرف سکولز آپ کے بچوں کی ٹریننگ کرے گا. یو کین ناٹ ایکسپیکٹ کہ آپ اپنے بچے کو ایک موبائل فون دے دیں گے اور اس کے بعد اس کی تربیت چھوڑ دیں گے اور آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا بچوں کے لیے, اور وہ صحیح ایک انسان بن جائیں گے. سوشل میڈیا پہ جو خرافات ہمارے بچے دیکھ رہے ہیں, میرے بچوں کو الاؤڈ نہیں ہے, فار ایگزامپل میرے 2 بچے ہیں, ان کو الاؤڈ نہیں ہے کہ فون رینڈملی جو ہیں وہ دیکھ سکیں, ان کا ایک ٹائم ہوتا ہے. میں نے دیکھا ہے پورے دن بچے فون پہ لگے رہتے ہیں. دیر آر سو مینی ویز, اینڈ میں ایز اے مدر, ایز اے بزنس وومن, ابھی آپ میری فیکٹری میں ہیں, میرے thousands آف امپلائیز ہیں, مجھے پتہ ہے کہ ہم لوگوں نے فرام اے سوسائٹی لیول, فرام اے CEO لیول, فرام اے مدر لیول, میری کیا رسپانسبلٹیز ہیں اور ہم نے کس طرح کرنا ہے. بالکل, دیکھیں پیرنٹس کی رسپانسبلٹی ہے میں کہ سب چیز سے کو پہلے کنٹرول root کریں. cause پہ جاؤں اگر گی. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں کہ عورت کے right. پاس تشدد کے بچاؤ کے ایسے کون سے راستے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ جو خواتین جو ہے وہ کر سکتی ہیں؟ میں ہر ماں سے کہنا چاہوں گی, ہر ماں سے جن کے بچے ہیں, اگر آپ کے ساتھ لیٹ سے آپ کے ہسبینڈ نے, آپ کے ان لاز کے ساتھ ظلم کیا ہے, تو اکثر وہ عورتیں کہتی ہیں کہ ٹھیک ہے, جب میرے بیٹے کی بہو آئے گی نا تو او بیٹا انہوں بھی تن کے رکھ. میں پنجابی نہیں سے بول سکتی, but this is the philosophy. Rather than changing that, if we say کہ میرے ساتھ جو ہوا ہے میں اپنے بیٹے کو اپنی بہو کے ساتھ نہیں کرنے دوں گی, اس سے سوسائٹی چینج ہوگی, اس سے ہماری. اور نمبر 2, قرآن سے ایک لگاؤ, سنت سے لگاؤ. ہمارے نبی نے جو کیا وہ آج مسلمان ہمیں اس طرح کے کوئی نہیں نظر آ رہے, نہ کوئی ویسے مسلمان نظر آ رہے ہیں جو قرآن پڑھ کے قرآن سے سیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک عورت یا ماں یا بیوی کے کیا حقوق دیے ہوئے ہیں, یا بچوں کے, یا سائملٹینیس اگر کوئی عورت کسی پہ حرب کر رہی ہے, شی از آلسو رانگ. دین سے لا تعلقی ہے, اور ماں باپ رسپانسبلٹی نہیں لے رہے. میں بار بار یہ کہوں گی, اصل پرابلم یہی ہے. بالکل, آپ نے صحیح فرمایا کہ اس طرح کی جو چیزیں سوشل میڈیا پہ آتی ہیں اور اس کے بعد ان کو ہینڈل کیسے کیا جانا چاہیے, وہ پیرنٹس اور گھر سے, فیملی سے یہ چیزیں شروع ہوتی ہیں اور ان کو وہیں پہ ختم کرنا چاہیے. بے شک قانون نافذ کرنے والے ادارے یا کنٹری کے رولز جو بھی ہوتے ہیں, گورنمنٹس آتی ہیں, بلز پیش کیے جاتے ہیں, اس پہ بہت سارے کام تو ہوتے ہیں, لیکن ظاہر سی بات ہے تربیت آپ کے گھر سے ہوتی ہے. معروف ڈیزائنر ماریہ بلز بڑے پاس ہوتے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا. ابھی ہمارے پاس وقت کم ہے, ورنہ آپ سے اور بھی بات کر سکتے تھے, ٹاپک تو ہمارا بہت سینسٹیو تھا. ہم رخ کرتے ہیں بریک کا, واپس آتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. حمید, ابھی ہم کچھ سپورٹس کے حوالے سے بات کرنے والے ہیں. آج کا بہت ہاٹ ٹاپک ہے ہمارے پاس, اور اس حوالے سے مختلف خبریں بھی آتی رہی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے دنوں سیریز بھی چلتی رہی ہیں, اور یہ خبریں سامنے آتی رہی کہ مین پلیئرز جو ہوتے ہیں, 11 کھلاڑیوں کی ظاہر سی بات ہے ٹیم ہوتی ہے, اور اس میں جو مین پلیئرز ہوتے ہیں وہ انجری کا شکار ہو جاتے تھے. اور ابھی PCB کی جانب سے یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے کہ فٹنس ٹیسٹ جو تھا, خرابی جو تھی وہ وہاں سے شروع ہوئی تھی. دیکھیں, سیرش مسائل تو رہے ہیں. ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی ہماری ٹیم ہار جاتی ہے تو اس قسم کی چیزیں بھی, بہت ساری چیزیں سامنے آ بھی جاتی ہیں, اور پھر میڈیا میں بھی چیزیں سرعام آ جاتی ہیں. چاہے وہ 2010 سے ہم شروعات کریں, اب تک کہیں نہ کہیں اس قسم کے مسائل کا ہماری ٹیم کو سامنا رہا ہے. اور اس وقت اگر ہم دیکھیں تو بہت سارے بالرز ہمارے سامنے آتے ہیں کہ ان کے فٹنس کے حوالے سے بہت سارے سوالات جو ہیں وہ اٹھے تو ہیں.
जी बिल्कुल, इसीलिए अभी हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स एनालिस्ट अहमद नजीब सत्ती हमें ज्वाइन कर चुके हैं। साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि फिटनेस टेस्ट जो था वो ख़त्म क्यों किया गया था? आप कुछ आइडिया है कि वो ज़ाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है, उसके बगैर तो आप किसी भी टीम में जो है वो शिरकत नहीं कर सकते हैं, लेकिन उस पर फोकस नहीं किया गया। और ये अभी पता चला है कि जो टीम फिट नहीं है, इस वजह से ये मसाइल पैदा हुए हैं कि पहले उनका टेस्ट ही नहीं किया गया था। मिकी आर्थर के ज़माने में ये टेस्ट किया जाता था। देखिए, कुछ अर्सा कबल जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चीफ सेलेक्टर हैं वहाब रियाज साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करते हैं, उन्होंने कहा कि उन तक खबर पहुंची है कि फिटनेस टेस्ट जो है ना उसको खत्म कर दिया गया था इससे पिछले टेन्योर के अंदर। उन्होंने भी बहुत कंक्रीट बात नहीं की किसने खत्म किया, किस तरह से खत्म हुआ, लेकिन मैं ओवरऑल फिटनेस टेस्ट ना होने का मैं आपको इसका नुकसान बताता हूँ। देखिए, कोई भी स्पोर्ट्स है उसमें जब आप फिट नहीं होते ना तो आप अपने टैलेंट को दिखा नहीं सकते। मिसाल लीजिए, आप बहुत अच्छे बैट्समैन हैं, बॉलर हैं, लेकिन आप थोड़ी देर बाद थक जाएंगे तो आप अपना पोटेंशियल नहीं दिखा सकेंगे। यही वजह है कि हमारे प्लेयर अंडर परफॉर्म करते हैं। अब देखिए, कि आपका प्लेयर जो है ना, अक्सर आपका प्लेयर 30-40 करके क्यों आउट हो जाते हैं? बिकॉज वो थक जाते हैं, उनके टांगों में वो जान नहीं रहती है। आपके फास्ट बॉलर इतनी अच्छा परफॉर्म क्यों नहीं करते? वो थक जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फिटनेस हमारे यहाँ बहुत इग्नोर होती है, इसका कॉन्सेप्ट ही नहीं है। आप देखिए, पाकिस्तान में जब कोई बच्चा अच्छा भाजी, एक और चीज खेलता है। जी प्लीज भाई, एक और चीज, इस वक्त जो सूरत हाल है, हमारे जो बॉलर हैं, फास्ट बॉलर की बात की जाए या शादाब की बात की जाए, आपको नहीं लगता कि डोमेस्टिक मैचेस होते थे, फिटनेस के हवाले से बहुत सारी चीजें सामने आ जाती थी? अब अगर मोहम्मद हसनैन की बात करें, एहसानुल्लाह की बात करें, एक तरफ तो उनकी ख्वाहिश है कि वो बांग्ला प्रीमियर लीग जो है वो उसकी तरफ जाना चाहते हैं, दूसरी जानब शादाब को अगर हम देखें तो वो भी ILT 20 खेलने के ख्वाहिशमंद है। इस सारी सूरत हाल में बहुत सारी चीजों के हवाले से सवालात उठ रहे हैं। आपको क्या लगता है कि ये डोमेस्टिक जो मैचेस होते थे उससे कितना फायदा होता था इन खिलाड़ियों को? देखिए, डोमेस्टिक में मैं खास तौर पे बात करूंगा आपके फर्स्ट क्लास क्रिकेट की, क्योंकि ये लॉन्ग फॉर्मेट क्रिकेट होती है ना, 4 रोजा क्रिकेट, जब आप वो खेलते हैं तो डेफिनेटली आप फिट होंगे तो खेलेंगे, वरना 4 दिन आप सर्वाइव ही नहीं कर सकते। आप अपना कोई कमर, कोई घुटना पकड़ के बैठ जाएंगे। ठीक है, पैसा बहुत ज्यादा है लीग क्रिकेट में, इसी वजह से आपको हमारे प्लेयर लीग क्रिकेट में बहुत फीचर होते हुए नजर आते हैं, क्योंकि पैसा बहुत है, मेहनत कम है, उसमें फिटनेस के वो स्टैंडर्ड नहीं होते। आप आना है, 4 ओवर आपने कराने हैं या थोड़ी बैटिंग करनी है और आपने चले जाना है। लेकिन योर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड हैव टू फाइंड द राइट बैलेंस बिटवीन द लीग क्रिकेट एंड योर डोमेस्टिक क्रिकेट। आपको मेक श्योर करना पड़ेगा कि आपके प्लेयर फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलें, ताकि वो जब फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलते हैं तो उनके लिए बाकी फॉर्मेट खेलना आसान हो जाते हैं। वो मोर फिटर मेंटली, फिजिकली, टेक्निकली, हर लिहाज से। तो आपको पैसा कमाए, हम ये नहीं कहते पैसा ना कमाए, लेकिन साल की लीग्स को रिस्ट्रिक्ट कर दे कि आप जैसे 2 करने जा रहे हैं कि 2 कर दें। आप लीग भी खेलो, लेकिन जब आपका डोमेस्टिक सीजन चल रहा है, स्पेशली फर्स्ट क्लास सीजन, आप वो लाजमी खेलें। अपने फिटनेस के स्टैंडर्ड को बेहतर कीजिए। आप फिटनेस के स्टैंडर्ड बेहतर करेंगे, आप खुद ही देखेंगे कि टीम की परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो जाएगी। बिल्कुल अहमद जी, वक्त कम है, लेकिन मैं एक छोटा सा क्वेश्चन पूछना चाहूंगी। यो टेस्ट क्या चीज़ है जिसमें विराट कोहली ने 17 नंबर्स लिए थे और इस पर इनको अप्रिशिएट भी बहुत ज्यादा किया गया? जी, स्पेशली एक खास तरह का टेस्ट होता है योयो, जिसमें आपकी फिटनेस के स्टैंडर्ड को मुहैया किया जाता है। विराट, ये एज के हिसाब से इसके जो स्टैंडर्ड देखा, अगर एज में विराट है 35 के ऑलमोस्ट है, तो उसमें 17 बहुत ज्यादा है, मतलब ये बहुत अच्छा नंबर है 17 का। नॉर्मली टीमों का कट ऑफ डिफरेंट होता है, कुछ 15 पे रखती है, कुछ 16 पे कट ऑफ रखती है। मोहम्मद रिजवान मुझे याद है, ये और शान मसूद पाकिस्तान के फिटेस्ट होते थे, जो 19 या 20। ठीक है, अहमद नजीब सत्ती स्पोर्ट्स एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद थे। उन्होंने बताया यो टेस्ट क्या होता है। जाहिर सी बात है इस तरह की खामियां जो हैं वो फिटनेस की वजह से ही सामने आती हैं। हमीद, हमारा वक्त ख़त्म हो जाता है, इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। देखते रहिए गुड मॉर्निंग पब्लिक।